अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज की वीडियो में हम आपको चाय की तारीख के बारे में बताएंगे। चाय की इब्तिदा कब और कहां से हुई और ये दुनिया का मशहूर तरीन मशरूब कैसे बनी और वो क्या वजूहात थीं जब चाय की वजह से दो मुल्कों के दरमियान जंग हुई। ये तमाम तफसीलात इस वीडियो में मौजूद हैं। वीडियो को आखिर तक देखिएगा। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आएगी। चाय हमारी रोज़मर्रा ज़िंदगी का हिस्सा है। जब हम हल्के रंग का एक मुरक्कब अपने कप में उंडेलते हैं और इस खुशबूदार मशरूब को होठों के साथ लगाते हैं तो ये तसव्वुर करना मुश्किल होता है कि हम 5000 साल पुरानी रिवायत को जारी रखे हुए हैं। बिलाशुबा तारीखी एतबार से चाय एक पुराना मशरूब है। लफ्ज़ चाय चा से निकला है और ये चीनी ज़बान का लफ्ज़ है। तारीखदानों के मुताबिक चाय का इस्तेमाल सबसे पहले 2737 कबल मसीह में शहनशाह शिनानी के अहद में चीन से शुरू हुआ, लेकिन लिटरेचर में चाय का जिक्र 350 ईस्वी में शामिल किया गया। ये मशरूब 5000 साल पहले एक गलती के नतीजे में सामने आया। चीन का एक बादशाह शिनानी हमेशा पानी उबालकर पीता था। एक दफ़ा वो शिकार के लिए जंगल में गया। वहाँ इसका खादिम पानी उबाल रहा था। करीब ही सूखी टहनियों की आग जल रही थी। सूखी टहनियों के चंद खुश्क पत्ते पानी की केतली में गिर गए। पत्तों की वजह से पानी का रंग कदरे रंगीन हो गया। जल्दी में पानी शहनशाह ने पी लिया। शहनशाह को पानी का जायका बहुत पसंद आया। चुनांचा शहनशाह शिनानी ने इन झाड़ियों के बीज जमा करने का हुक्म दिया। ये दुनिया में चाय का पहला घूंट था जो शहनशाह शिनानी ने पिया। जल्द ही चाय चीन की सकाफत बन गई और चाय की रस्म चाओ तो यूं ने जन्म लिया, जिसके लफ्जी मायने चाय के लिए गर्म पानी है। चाय की इस रस्म में चाय का उंडेलना और गीशा के मेहमानों को चाय पेश करना नफासत और खुशउस्लूबी का अंदाज समझा जाने लगा। माहिरीन आसार कदीमा के मुताबिक चाय की पहली काश्त इस खित्ते में तकरीबन 6000 साल कबल की गई थी। इस वक्त मिस्र के फ़राइन को एहराम मिस्र तामीर करने में अभी 1500 साल का अरसा बाकी था। चाय को इब्तिदा में खाने के तौर पर इस्तेमाल किया जाता था। कहीं इसके पौधे को बतौर सब्जी इस्तेमाल किया जाता था और कहीं इसे गंदम के दानों के साथ मिलाकर इस्तेमाल किया जाता था। खाने से मशरूब की हैसियत चाय ने सिर्फ 1500 साल कबल इख्तियार की, जब किसी ने हादसाती तौर पर यह दरियाफ्त किया कि हरारत और नमी के जरिए इन पत्तों से निहायत जायकेदार मशरूब तैयार किया जा सकता है। चाय के मुख्तलिफ इस्तेमालात और तवील इर्तिका के बाद बिला आखिर गर्म चाय ने मशरूब की स्टैंडर्ड हैसियत इख्तियार कर ली। इस वक्त चाय के बहुत सारे पत्ते पीस कर पाउडर की शक्ल देने के बाद गर्म पानी में मिलाया जाता, जिसका इब्तिदाई नाम मोचा या मैटचा था। ये मशरूब चीन में निहायत तेजी से मकबूल हो गया। बहुत जल्द इसका तस्करा चीनी अदब और शायरी में भी किया जाने लगा, जबकि ये बादशाहों की पसंदीदा शय बन गया। उस वक्त चीनी फनकारों ने चाय की सतह पर नक्शो निगारी भी अंजाम दी। इसे आप आज के ज़माने की जदीद कॉफ़ी आर्ट की इब्तिदाई शक्ल भी कह सकते हैं। ये वो दौर था जब रेशम और चीनी मिट्टी के बर्तनों की तिजारत ने चीन को अहम तिजारती ताकत बना रखा था। बहुत जल्द इन दो अशिया के साथ चाय भी चीन की अहम तिजारती शय बन गई और बड़े पैमाने पर चीन से इसको खरीदा जाने लगा। 9वीं सदी में जब चीन पर तंग खान वादे की हुकूमत थी, एक जापानी राहिब इस पौधे को बतौर तोहफा चीन से जापान लेकर आया। अभी तक चाय सिर्फ चीन में उगाई जाती थी और चंद एक ममालिक इसे चीन से खरीदा करते थे। इसके बाद जापान में चाय की मकबूलियत का दौर शुरू हो गया। 16वीं सदी में डच ताजिर चाय की बड़ी मिकदार यूरोप लेकर आए और यहाँ चाय की मकबूलियत का एक नया दौर शुरू हुआ। बरतानिया में चाय की मकबूलियत का सहरा मलका कैथरीन ऑफ ब्रिगेंजा के सर है। कैथरीन पुर्तगाल के एक अहम खानदान से ताल्लुक़ रखती थी, जिसने 1661 में शहंशाह चार्ल्स दोयम से शादी की। मलका कैथरीन ऑफ ब्रिगेंजा सन 1662 से 1685 तक बरतानिया की मलका रहने वाली इस गैर मुल्की खातून ने चाय को बरतानवी अशराफिया का एक पसंदीदा मशरूब बना दिया। सन 1700 तक चाय यूरोप में कॉफ़ी से 10 गुना ज़्यादा फ़रोख्त की जा रही थी, जबकि अभी तक इसकी काश्त सिर्फ चीन में की जा रही थी। इस दौर में चाय की तिजारत एक मुनाफा बख्श कारोबार बन चुकी थी और बड़े बड़े समंदरी जहाज सिर्फ चाय की खेपों को एक मुल्क से दूसरे मुल्क तक पहुंचाया करते थे। यूरोप को चाय का पहला जहाज 1610 में डच ताजिरों ने भेजा, जो ये चीन और जापान से इंपोर्ट करते थे।
شروع میں چونکہ چائے بہت مہنگی تھی، اسی لیے یہ صرف امیر لوگوں کا مشروب بن کر رہ گئی۔ پہلے چائے ڈچ لوگوں میں عام ہوئی اور ہر کوئی اس انجانے مشروب کو پینے کے لیے تیار بھی نہیں تھا۔ ڈاکٹروں اور حکیموں کا کہنا تھا کہ یہ کالا اور کڑوا مرکب لوگوں کے لیے کیسے اچھا ثابت ہو سکتا ہے۔ تقریباً 100 سال کی بحث کے بعد 1610 میں عام لوگوں تک چائے کی رسائی ممکن ہوئی۔ ڈاکٹروں کی مخالفت کے باوجود یورپی لوگوں کی صحت پر چائے کا مثبت اثر ہوا۔ پینے کا پانی چونکہ صاف نہیں تھا، اسی لیے چائے کو محفوظ سمجھا جانے لگا۔ سن 1700 تک برطانیہ 2,40,000 پاؤنڈ چائے برآمد کر رہا تھا۔ چائے کی وجہ سے انگریزوں کی روزمرہ کی زندگی میں ایک خوشگوار تبدیلی آئی اور سپہر کی چائے کا رواج عام ہوا۔ برطانوی تجارتی کمپنیاں چائے کی برآمد کے لیے سارے یورپ میں مشہور ہوئیں۔ ان میں لپٹن اور بروک بانڈ خاص طور پر قابل ذکر ہیں۔ ایسٹ انڈیا کمپنی نے بھی چائے کی برآمد میں اہم کردار ادا کیا۔ چائے دنیا بھر میں کافی سے زیادہ مقبول ہے۔ چائے کا اصل خطہ چین کا جنوب مغربی علاقہ ہے، جہاں سالانہ 1.6 ارب پاؤنڈ چائے پی جاتی ہے۔ تاہم فی فرد چائے پینے کے حساب سے ترکی، آئرلینڈ اور برطانیہ سب سے آگے ہیں، جہاں دنیا کے سب سے زیادہ چائے کے شوقین پائے جاتے ہیں۔ ناظرین، ہم آپ کو یہاں بتاتے چلیں کہ دو ملکوں کے درمیان چائے جنگ کی وجہ کب اور کیسے بنی۔ ابتدا میں برطانیہ چائے کو چاندی کے سکوں کے عوض خریدا کرتا تھا، تاہم یہ سودا اسے مہنگا پڑنے لگا۔ اسی دوران اس نے چین کو چائے کے بدلے افیم دینے کی پیشکش کی، جسے چین نے قبول کر لیا، اور یوں دونوں ملکوں کے درمیان چائے اور افیم کا تبادلہ ہونے لگا۔ تاہم بہت جلد اس تجارتی تبادلے نے چینی شہریوں کی صحت پر بدترین منفی اثرات مرتب کرنا شروع کر دیے۔ چینی افیم کے نشے میں مستقل دھت رہنے لگے۔ سن 1839 میں ایک چینی حکومتی عہدیدار نے افیم کی ایک بڑی برطانوی کھیپ کو تباہ کرنے کا حکم دیا۔ یہ اقدام ان دونوں اقوام کے درمیان ایک جنگ کا آغاز ثابت ہوا۔ سن 1842 میں کنگ خان وادے نے برطانیہ سے شکست کے بعد ہانگ کانگ کی بندرگاہ انگریزوں کے حوالے کر دی۔ چائے کی تجارت دوبارہ بحال ہو گئی، لیکن اب اس میں چین کی مرضی کی شرائط شامل نہیں تھیں۔ اس جنگ نے چین کی معاشی حیثیت کو خاصا متاثر کیا۔ یہاں یہ بات قابل ذکر ہے کہ چین میں کاشت کی جانے والی چائے بالآخر دنیا کے مختلف خطوں میں کس طرح کاشت کی جانے لگی۔ برصغیر پاک و ہند کو اپنا محکوم بنانے والی برٹش ایسٹ انڈیا کمپنی نے چائے کی فصل پر اپنی اجارہ داری قائم کرنے کے لیے وہ اسے خود لگانا چاہتی تھی۔ اس مقصد کے لیے انہوں نے ایک برطانوی ماہر حیاتیات رابرٹ فارچون کو مقرر کیا کہ وہ کسی طریقے سے ایک خفیہ آپریشن کے ذریعے چین سے چائے کے پودے چرا کر لے آئیں۔ رابرٹ اپنا بحروپ بدل کر چین میں چائے کی کاشت کرنے والے پہاڑوں پر ایک خطرناک مشن پر نکل گیا۔ یہاں سے اس نے چائے کے پودوں کو چوری کر کے بھارت کے علاقے دارجلنگ میں اسمگل کیا۔ بعد ازاں دارجلنگ میں بھی مقامی طور پر چائے کی کاشت کا آغاز ہو گیا۔ 19ویں صدی میں یورپ اور امریکہ کی معاشرتی تحریکوں میں چائے نے بہت اہم کردار ادا کرنا شروع کر دیا۔ انگلینڈ میں ایک عورت نے جو روٹی کی دکان پر کام کرتی تھی، اپنے مالک کو مجبور کیا کہ وہ اسے اپنے خاص گاہکوں کو چائے پیش کرنے کی اجازت دے۔ 1864 میں اس عورت نے یہ اجازت بھی لی کہ دکان پر کچھ میز اور کرسیاں رکھ دے تاکہ لوگ ادھر بیٹھ کر چائے پی سکیں۔ برطانیہ میں اس طرح کے چائے خانے خواتین کے لیے ایک نئی طرز کے معاشرتی میل جول کا ذریعہ بنے اور خواتین کی آزادی کا سبب بنے۔ اس طرح ان لوگوں کے لیے جو شراب نہیں پیتے تھے، چائے ایک متبادل مشروب کی صورت میں سامنے آیا۔ 1904 میں امریکیوں نے انسٹنٹ ٹی ایجاد کر کے چائے کو مزید ترقی دی، اور پھر 1908 میں پہلی بار ٹی بیگ بنا کر اس کے استعمال میں مزید اضافہ کیا۔ چائے کا پودا گرم مرطوب علاقے کی پیداوار ہے۔ مونسون ہواؤں کا خطہ، جہاں گرمیوں کے علاوہ سردیوں میں بھی کسی قدر بارش ہو جاتی ہے، اس کے لیے نہایت موزوں ہے۔ اوسط درجے کی گرمی اور کثیر پارہ پتوں کے لیے بہت مفید ہے۔ 54 سے زیادہ اور 80 سے کم درجہ حرارت اور 100 انچ سالانہ بارش اس کے لیے بہت مفید ہے۔ زیادہ پانی چائے کے پودوں کی جڑوں کو نقصان پہنچاتا ہے، اسی لیے پہاڑی کی ڈھلانوں پر اس کی کاشت کی جاتی ہے۔ میدانی علاقوں میں بھی اس کی کاشت اچھی ہوتی ہے، جہاں زمین کی ڈھال مناسب ہو اور پانی بآسانی بہہ سکے۔ اب دنیا کے 46 ملکوں میں اس کی کاشت ہو رہی ہے۔ سب سے زیادہ کاشت بھارت میں ہوتی ہے۔ چین دوسرے نمبر پر اور سری لنکا تیسرے نمبر پر آتا ہے۔ اس کے علاوہ جاپان اور کینیا بھی اس کی پیداوار کے لیے مشہور ہے۔
آج کل چائے مختلف اقسام میں ملتی ہے۔ روایتی طور پر امریکی اور یورپی لوگ کالی چائے پسند کرتے آئے ہیں، لیکن اب سبز چائے کے فوائد کی بنا پر اس کی طرف راغب ہیں۔ چائے کو دنیا کا ہر علاقہ اپنی روایت کے مطابق تیار اور استعمال کرتا ہے۔ مختلف زبانوں میں اس کا نام بھی مختلف ہے، تاہم چائے کی جسم اور دماغ کو تازہ دم کرنے اور فرحت بخش احساس دلانے کی خاصیت یکساں ہے۔ ویڈیو کو آخر تک دیکھنے کا شکریہ۔ امید کرتا ہوں ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور کمنٹ کیجئے، اور میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے۔ بیل کے آئیکن کو پریس کریں تاکہ آنے والی نئی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو ملتے رہے۔ انشاءاللہ پھر کسی نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔